इधर सदर मजलिस रुकन पार्लियामेंट हैदराबाद बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी ने 19 अप्रैल को दारुस्सलाम में कुल हिंद मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से मुनक्किद किए जाने वाले जलसे में अवाम से कसीर तादाद में शिरकत की अपील की है। पीर को दारुस्सलाम में मजलिस के अरकान मुकर्रना, कॉरपोरेटर्स, पार्टी के इब्तदाई सदर मुतमदीन व कारकुनों के इजलास से खिताब करते हुए बैरिस्टर ओवैसी ने वक्फ कानून को लेकर मरकज़ी हुकूमत की नीयत और अज़ाइम का तफसीली अहाता किया। बैरिस्टर ओवैसी ने कहा कि वो गुज़िश्ता कई महीनों से बाखबर करते आ रहे थे कि यह कानून वक्फ जायदादों को तबाह करने के लिए लाया जा रहा है। सदर मजलिस ने पार्टी के अरकान मुकर्रना, कॉरपोरेटर्स, कारकुनों, सुदूर व मोतमदीन पर जोर दिया कि ये उनकी जिम्मेदारी है कि इस जलसे में अवाम की कसीर तादाद की शिरकत के लिए मुतहरिक हो जाएं, मसाजिद के जिम्मेदारों से मुलाकात करें और मसाजिद के जरिए एलानात कराए जाएं। जुमा भी आ रहा है और जुमे के खुतबात में भी अवाम से अपील करें कि वो 19 अप्रैल के जलसे में अवाम को इस जलसे में शिरकत के लिए तरगीब दें। जलसे में कसीर तादाद में अवाम की शिरकत यकीनी होनी चाहिए। ख़वातीन के लिए भी पर्दे का अलहदा इंतज़ाम किया जा रहा है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के मुअज़्ज़िज़ अरकान, सदर मोतमदीन, मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के अरकान असम्बली, अरकान क़ानून साज़ कौंसल, शरीक मोतमद व जॉइंट सेक्रेटरी मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन व अरकान बल्दिया, आज का ये इजलास जो बुलाया गया है उसकी अहम वजह यह है कि आप लोग जानते हैं कि 19 जुलाई के दिन दारुस्सलाम के इस ग्राउंड में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से जो हालिया दिनों में पार्लियामेंट में वक्फ अमेंडमेंट बिल 2025 जो अब क़ानून बन चुका है उसके ख़िलाफ़ ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की जानिब से एक कुल जमाती एहतजाजी जलसा इंशाअल्लाह ताला 19 जुलाई के दिन शाम 7 बजे से 10 बजे तक ये जलसा मुनक़्क़द किया जाएगा और इसमें इस जलसे की सदारत ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर हज़रत मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी साहब दामन बरकातहू करेंगे। ये जलसा मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड का होगा, मजलिस के इस ग्राउंड में होगा मगर मजलिस का जलसा नहीं होगा। और इस जलसे में कांग्रेस पार्टी को भी, BRS पार्टी को भी और YSRCP पार्टी के भी नुमाइंदों को इस जलसे में ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड की तरफ से दावत दी गई है कि वो इसमें शिरकत करें, क्योंकि इन तमाम पार्टीज़ ने, सियासी पार्टियों ने लोकसभा और राज्यसभा में जब इस बिल को क़ानून बनाने की शक्ल दी जा रही थी, इन पार्टीज़ ने इस बिल के ख़िलाफ़ वोट दिया। और साथ ही साथ हमने ये भी कोशिश की है कि पार्लियामेंट की जो जॉइंट वर्किंग कमेटी में जो अरकान पार्लिमान जिनका ताल्लुक़ NDA की हुकूमत से नहीं था, उनको भी हमने यहाँ पर आने की दावत दी। बहुत से लोग उनका पहले से ही कहीं प्रोग्राम है, मगर जो भी इसमें शिरकत करेंगे उन्होंने मुझे बताया कि आज और कल में बता देंगे, तो उनको भी दावत दी गई है। मेरी आप तमाम से दरख्वास्त ये है, ख़ास तौर से अरकान असम्बली से और अरकान बल्दिया से, कि सिर्फ आप लोग जलसे में आके बैठ जाना नहीं। आप लोग सिर्फ डाइस के सामने ठहर कर ये नहीं दिखाना कि आप शिरकत किए। तो ये जो आदत आप लोगों की बन चुकी है ये गलत है। मेरी आप तमाम अरकान असम्बली से, अरकान क़ानून साज़ कौंसल से, अरकान बल्दिया से ये गुजारिश है कि आप लोगों की ज़िम्मेदारी ये है कि मजलिस का जहाँ कहीं भी जलसा हो उसमें अरकान असम्बली और अरकान बल्दिया शिरकत करना ज़रूरी है, चाहे यौमुल क़ुरान का जलसा क्यों ना हो,
صرف جمعۃ الوداع کے جلسے میں آ کے شرکت کرنا یہ ٹھیک نہیں ہے، پارٹی کا پروگرام ہے یہ۔ اور جتنے یوم القرآن کے 3 جلسوں میں میں خود جا کر شرکت کیا، ایک چوک کی مسجد میں ہوا، ایک تالاب کٹا کی مسجد میں ہوا، اور تیسرا جو ہے ضابط اخلاق کے نفاذ کی وجہ سے وزیر علی مسجد میں ہم کیے۔ اب یہاں پر جتنے اراکین اسمبلی ہیں، جتنے اراکین بلدیہ ہیں، آپ خود دیکھ لو کہ آپ شرکت کیے نہیں کیے۔ ہرگز یہ مت بولیے کہ ارے رمضان تھا، رمضان سب کے لیے ہے، رمضان میرے لیے بھی ہے، رمضان مجلس کے ایک ادنا صدر معتمد کے لیے بھی ہے۔ تو جہاں کہیں پارٹی کا جلسہ ہوتا ہے یا جہاں پر پارٹی اس پروگرام میں شرکت کر رہی ہے، وہ پارٹی کے لوگ اس میں شرکت کرنا، اور زیادہ ذمہ داری اراکین بلدیہ اور اراکین اسمبلی کی ہوتی ہے۔ تو میری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آپ اس جلسے میں اپنے اپنے وارڈ سے، کیا کوئی قانون بنتا؟ آپ اندازہ لگائیے کہ آندھرا پردیش میں چندرا بابو نائیڈو یہ بول رہے کہ ٹی ٹی ڈی میں جو امپلائیز ہیں وہ اگر ہندو نہیں ہے تو نکال دیں گے۔ میرے بھائی، یہاں پر تو ہم وہی بات کر رہے ہیں کہ نوکر کی بات نہیں کر رہے امپلائیز کی، ہم کہہ رہے ہیں کہ ٹی ٹی ڈی کا ممبر اگر ہندو ہو سکتا ہے تو پھر مسلم وقف بورڈ کا ممبر مسلمان سے ہٹ کر دوسرا کیسے ہو سکتا؟ اچھا، ٹی ٹی ڈی میں جو وہ لڈو لا کر لوگ ہم کو دیتے دارالسلام میں، ہمارے ہندو بھائی، دلت بھائی، وہ لڈو کون بناتے معلوم آپ کو؟ معلوم آپ کو لڈو کون بناتے؟ آپ لوگوں کو معلوم؟ لڈو بنانے والے ہندو ہوتے ہیں، صحیح ہے، مگر کوئی دلت لڈو نہیں بنا سکتا، کوئی بیکورڈ کلاس کا ہندو لڈو نہیں بنا سکتا۔ لڈو ایک برہمن لوگ بناتے ہیں، اور برہمنوں میں بھی ایک ذات ہوتی ہے، وہ بناتے ہیں۔ اور آپ ہمارے بورڈ میں 2 نان مسلم کو ممبر بنانا چاہتے ہیں، چندرا بابو نائیڈو جو تائید کیے۔ نائیڈو صاحب، مجھے یقین ہے کہ آپ کو ٹی ٹی ڈی کے لڈو سے زیادہ آپ کو نریندر مودی کے ہاتھ کا دیا ہوا لڈو بہت پسند ہے۔ ٹھیک ہے، آپ لڈو کھاؤ۔ آپ 1999 میں جب میں ایم ایل اے تھا، اکبر صاحب بھی تھے، مرحوم سید سجاد صاحب بھی تھے، ممتاز خان صاحب بھی تھے۔ آپ گجرات جل رہا تھا تو آپ نے بی جے پی کا ساتھ دیا تھا۔ انشاءاللہ تعالی اللہ انصاف کرے گا۔ اور مہاراشٹرا میں، ہاں، ان کا نام نہیں رہا، اجیت پوار کا، انہوں چھپ بچ کے نکل رہے، ان کا بھی ایک ایم پی ہے اجیت پوار، آپ بھی خمیازہ بھگتیں گے انشاءاللہ تعالی۔ اگر آپ یہ سمجھے کہ آپ اپنی پارٹی بنا لیے، اپنے چچا کو آپ نے ٹائیں کر دیا، آپ اسی طرح مہاراشٹرا کے مسلمانوں کو، مہاراشٹرا کے سیکولر ذہن رکھنے والے ہندوؤں کو، دلتوں کو، آدی واسیوں کو، بیکورڈ کلاس کے لوگوں کو آپ دھوکہ دے رہے ہیں۔ میرے بھائی، سیاست میں بہت سے لوگ آئے اور چلے گئے، تم بھی آؤ گے اور چلے جاؤ گے انشاءاللہ تعالی۔ تمہارا نام نہیں ہوگا جو آج اس طرح کا غلط قانون بنا ہے جو آئین کے خلاف ہے۔ تاریخ تم کو کبھی نہیں بھلائے گی۔ اور ان کے پاس کوئی دلیل نہیں ہے، صرف نفرت کی بنیاد پر یہ قانون بنائے ہیں۔ اپنے احتجاج کو کامیاب کریے، پرامن رکھیے۔ بنگال میں جو وائلنس ہوا وہ نہیں ہونا چاہیے تھا۔ اللہ ہمارے احتجاج کو کامیاب کرے، اللہ ہمارے احتجاج کو قبول کرے۔ اللہ سبحانہ و تعالی ہمارے دلوں کا حال جاننے والا ہے۔ ہم صرف اللہ کی ملکیت کو بچانے کے لیے احتجاج کر رہے ہیں۔ ہماری نیت صرف وہی ہے اور وہی رہنی چاہیے۔ ہم اپنی سیاسی بقا کے لیے یا سیاسی شہرت کے لیے احتجاج میں حصہ نہیں لے رہے ہیں۔ ہم صرف رب کائنات کو خوش کرنے کے لیے اور اپنی ذمہ داریوں کے نبھانے کے لیے احتجاج کر رہے ہیں۔ اللہ ضرور ہم سب کو کامیاب کرے گا۔ اس امید پر آپ سے رخصت ہو رہا ہوں کہ میرے مجلس کے تمام اراکین، میرے مجلس کے تمام سپاہی زمین پر رہیں گے،
اور اپنے اپنے وارڈ اور اپنے اپنے اسمبلی حلقے جات سے، اور جہاں پر ایم ایل اے نہیں ہیں وہاں کے بھی ذمہ داران احتجاج کو کامیاب کریں گے اور اس کو پرامن رکھیں گے۔ 7 بجے جلسہ شروع ہوگا اور انشاءاللہ تعالی 10 بجے اختتام کو پہنچے گا۔ وآخر الدعوانا الحمدللہ رب العالمین۔